شہر حیدرآباد کے جگت گری گٹا پولیس حدود میں واقع روڈا مستری نگر بی میں روزانہ اجرت پر کام کرنے والے دو نوجوان 23 سالہ تاج الدین اور 19 سالہ شفیع پر سابقہ میں مجرمانہ ریکارڈ رکھنے والے دو لوگ اعظم اور ٹیپو نے چاقوں اور بلیڈ سے قاتلانہ حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا، جو موت و حیات کی کشمکش میں دواخانے میں زیر علاج ہیں۔ خبر ہے کہ ٹیپو اور اعظم پر سابقہ میں بھی کئی مجرمانہ کیسز بک ہیں۔ کیا ہوا؟ دودھ والے خالہ کے گھر میں ٹھہرے تھے، ٹھہرے تو ہمارا بھائی ہمارا بھائی اور انہیں کلیم تینوں ٹھہرے تھے۔ ٹھہرے تو انہیں آزم آیا ٹیپو بھائی، ٹیپو آیا آزم آیا دونوں آئے، آئے بسا ٹیپو ادھر چلے گیا، آزم ارے ادھر ٹھہر ادھر بول کے بلیٹ نکالا، ہمیں بلیٹ نکال کے اس کا ہمیں چرپٹے مار لیا دو تین۔ میں بولا بھائی میرے کو ڈر لگتا ہے چرپٹے ارپٹے، میں نے چرپٹے ارپٹے ڈر لگتا، میں جا رہا ہوں پٹرول لانا ہے، میرے کو گاڑی پٹرول لانا ہے، جا رہا ہوں تو ٹھہر رہے ادھر ٹھہر بولانا تھے تو بولا بھائی کو کہا میں جا رہا ہوں بھائی بول کے ٹھہر رہے بول کے میرے کو مارنے کا سرکار کہہ رہے تو ہمارا بھائی آیا، بھائی آ کے انہیں بھی مارا نہ بھی مارا چائے بھی سمجھ میں نہیں آ رہا۔ آپ کو کہاں لگا؟ ماں میرے کو لگا تھا اگر پیر کو ہاتھ کو میرے بھائی کو بہت لگے مارا۔ ٹھیک۔